اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وقال تبارك وتعالى وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جس پروگرام کی آج پہلی نشست ہے اس میں اصلاً ہمیں اس چار ورقے کا مطالعہ کرنا ہے جو آپ حضرات کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ اس کا موضوع یا عنوان جو اس پر درج ہے وہ یہ ہے تنظیم اسلامی کا تعارف اور اسلام کا انقلابی منشور۔ اس چار ورقے کا جو پہلا صفحہ ہے جو اس کے ایک ٹائٹل کی حیثیت بھی رکھتا ہے اس کا مضمون کل کا کل تنظیم اسلامی سے متعلق ہے کہ تنظیم اسلامی کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ کسی چیز کی وضاحت کے یہ دونوں پہلو ہیں، اس کی تعریف یا اس کی ڈیفینیشن کے لیے اسے جامع بھی ہونا چاہیے، معنی بھی ہونا چاہیے، یعنی اس شے کے تمام اجزاء کی وہ جامع ہو، وہ اس میں شامل ہو، اور کسی اور شے کا کوئی جز اس میں شامل نہ ہونے پائے اس کے لیے وہ مانع ہو، منع کرنے والی۔ تو یہاں آپ نوٹ کیجئے کہ پہلا جملہ یہ ہے کہ تنظیم اسلامی نہ کوئی سیاسی جماعت ہے نہ مذہبی فرقہ۔ یہ گویا کہ نفی ہے جس کے بعد اس بات ہوگا، اور یہ ایک عام اسلوب ہے، نفی کے بعد اس بات، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ۔ اسی طریقے سے تنظیم اسلامی کیا نہیں ہے، پہلے اس کو دو الفاظ کے حوالے سے واضح کیا جا رہا ہے کہ تنظیم اسلامی نہ کوئی سیاسی جماعت ہے نہ مذہبی فرقہ۔ سیاسی جماعت سے یہاں مراد ہے معروف معنی میں سیاسی جماعت۔ ویسے تو کوئی باشعور انسان خالص غیر سیاسی نہیں ہو سکتا، اور کوئی بھی انسانوں کی تنظیم یا اجتماعیت 100% غیر سیاسی نہیں ہو سکتی اگر وہ باشعور انسانوں کی اجتماعیت ہے۔ لیکن در حقیقت یہاں نفی جو مطلوب ہے وہ مطلق سیاست کی نہیں بلکہ معروف سیاست۔ معروف معنی میں سیاسی جماعت اسے کہا جاتا ہے جس کے پیش نظر کسی خطہ ارضی میں، کسی ملک میں، کسی علاقے میں جو نظام قائم ہے اس نظام کو اصولی طور پر تسلیم کرتے ہوئے صرف اس کے چلانے والی حکومت کو بدلنا پیش نظر ہو۔ یعنی معروف معنی میں سیاسی جماعت کسی نظام کو بدلنے کے لیے نہیں بلکہ نظام کو چلانے والے ہاتھوں کو بدلنے کے لیے وجود میں آتی ہے، اور اس کے لیے اس دور میں طریقہ جو معروف ہے وہ ہے انتخابات میں حصہ لینا۔ گویا کہ معروف معنی میں سیاسی جماعت وہ ہے جو ملک کی حکومت کو اپنے ہاتھ میں لینے کے لیے اور اپنے تصورات کے مطابق اس کا انتظام چلانے کے لیے اپنا ایک منشور دے کر خود انتخابات میں حصہ لیتی ہے۔ ان معروف معنی میں تنظیم اسلامی سیاسی جماعت نہیں ہے، اس لیے کہ ہم نے اپنے لیے یہ راستہ مستقلاً بند کر لیا ہے۔ اس کے لیے کیا اسباب ہیں، کیا وجوہات ہیں، یہ ایک علیحدہ موضوع ہے کہ جو اس وقت کی میری گفتگو کے دائرے میں نہیں آئے گا۔ دوسری چیز جس کی ہم نے نفی کی ہے، نہ ہی وہ مذہبی فرقہ ہے۔ ہمارے ہاں فرقے جو ہیں معروف وہ یا تو فقہی مسالک کی بنیاد پر ہیں یا کچھ اعتقادی توجیہات ہیں، بعض مسائل میں کچھ باریک اختلافات ہیں جس کی بنا پر فرقے وجود میں آئے۔ ان دونوں اعتبارات سے تنظیم اسلامی
مذہبی فرقہ نہیں ہے، نہ یہ کسی ایک مخصوص فقہی مسلک پر مبنی ہے۔ ہمارے ہاں فقہی مسالک اہل سنت کے، ان میں اکثر و بیشتر لوگ جو ہے وہ حنفی ہیں، اور بہرحال میں نہیں کہہ سکتا کہ کتنی تعداد ہے، لیکن ایک اقلیت ہے، قدر قلیل لوگ جو ہیں وہ اہل حدیث مسلک کے ہیں، سلفی المسلک۔ باقی یہ کہ اہل تشیع ہیں، جن سے ہمارا فرق جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، فرق اور بعد اعتقادات کا بھی، بنیادی تصورات کا بھی، وہ بہت زیادہ ہے۔ البتہ یہ کہ اہل سنت کے جتنے بھی مکاتب فکر ہیں فقہ کے، ان سب کو ہم تسلیم کرتے ہیں، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، اور ان سب کے علاوہ سلفی المسلک یا اہل حدیث جنہیں معروف معنی میں کہا جاتا ہے، وہ سب اس تنظیم میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے ہاں تصوف کے جو معروف سلاسل ہیں، قادری، چشتی، سہروردی، نقشبندی، پھر یہ کہ ان میں سے ہر ایک میں تقسیمیں ہیں، نقشبندی سلسلہ ہے، پھر اس میں مجددیہ سلسلہ ہے، چشتی سلسلہ ہے، اس میں صابری سلسلہ ہے، نظامی سلسلہ ہے، ان تمام سلاسل میں سے بھی کسی کے ساتھ کوئی مخصوص تعلق تنظیم اسلامی کا نہیں ہے۔ کوئی شخص جو ان میں سے کسی سلسلے کے ساتھ منسلک ہو، وہ تنظیم میں شامل ہو سکتا ہے، بشرطے کہ اس تنظیم کا جو مقصد ہے وہ اس کے لیے کام کرنے کو اپنی زندگی کا نصب العین قرار دے لے۔ اسی طریقے سے ہمارے ہاں احناف، جو مسلک کے، فقہی مسلک کے اعتبار سے تو بہرحال وہ ایک ہی شے ہے، لیکن ان میں دو بڑے بڑے مکتبہ فکر ہیں، دیوبندی اور بریلوی۔ یہ بعض فروعات میں عقائد سے متعلق، بعض تفصیلات میں ان کے مابین اختلاف ہے، ہماری اس تنظیم کا ان میں سے بھی کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ گویا کہ تشریح ہے اس پہلے جملے کی کہ تنظیم اسلامی نہ کوئی سیاسی جماعت ہے نہ مذہبی فرقہ۔ اب اس نفی کے بعد اس بات آ رہا ہے، بلکہ ایک اسلامی انقلابی جماعت ہے۔ سب سے پہلے تو لفظ انقلاب کو سامنے رکھیے کہ انقلاب سے مراد ہوتا ہے کسی خطہ ارضی، کسی ملک میں جو سیاسی، معاشی اور سماجی نظام قائم ہوتا ہے، اس میں کوئی بنیادی تبدیلی لانے کی کوشش۔ اگر وہ سماجی، سیاسی اور معاشی تینوں گوشوں میں تبدیلی ہو تو وہ تو گویا کہ جامع ترین انقلاب ہوگا، گمبھیر ترین انقلاب ہوگا۔ لیکن یہ کہ اگر ان تین میں سے کسی ایک گوشے میں بھی کوئی بنیادی تبدیلی آئے، سرسری نہیں، سطحی نہیں، بنیادی تبدیلی آئے، تب بھی اسے انقلاب سے تعبیر کیا جائے گا۔ جامع انقلاب، مکمل انقلاب تو تاریخ انسانی میں صرف ایک مرتبہ آیا ہے، اور وہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جن میں ہر شے بدل گئی، بلکہ نہ صرف یہ کہ نظام اجتماعی بدل گیا، بلکہ وہ چیزیں بھی بدل گئیں کہ جن کا تعلق افراد کے ساتھ ہے، یعنی عقائد، انفرادی اخلاقیات، عبادات کا نظام اور نظام عائلی، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ تبدیل ہو گئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سماجی نظام بدل گیا، معاشی نظام بدل گیا، سیاسی نظام بدل گیا۔ بلکہ میں اس کی وضاحت کیا کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ مناسب موقع ہے، کہ بالعموم تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسانی زندگی دو حصوں میں اگر منقسم ہو، جو آج کا تصور ہے، انفرادی زندگی، اجتماعی زندگی، آج کا تصور یہ ہے جس کے لیے کہ لفظ سیکولرزم استعمال ہوتا ہے، کہ مذہب کا تعلق صرف انفرادی زندگی سے ہے، اجتماعی زندگی سے کسی مذہب کا کوئی تعلق نہیں، وہاں صرف کسی ملک کے رہنے والے اپنی اکثریت کی رائے سے جو چاہیں گے نظام بنائیں گے، اس میں کوئی ریفرنس، کوئی حوالہ کسی مذہب سے نہیں ہوگا۔ ہاں کسی ملک کے رہنے والوں کی اکثریت کوئی ایسی بات طے کرنا چاہیں جو کسی مذہب میں، مذہب کے جز کی حیثیت رکھتی ہو، تو اس میں کوئی پابندی نہیں، سیکولرزم وہاں رکاوٹ نہیں ڈالے گا، لیکن وہاں اس بات کو مانے جانے کی دلیل یہ نہیں ہوگی کہ فلاں مذہب کا یہ حکم ہے، بلکہ دلیل یہ ہوگی کہ ہماری اکثریت یہ چاہتی ہے۔ تو گویا کہ سیکولرزم کے تحت بھی مذہب آ سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ سیکولرزم بنیادی طور پر جو جس اصول کا نام ہے وہ یہ
یہ انفرادی زندگی یہ مذہب کا ڈومین ہے، مذہب کا دائرہ ہے، اس میں جو شخص جو مذہب چاہے اختیار کرے. البتہ اجتماعی زندگی یعنی سماجی، سیاسی اور معاشی زندگی، اس میں کسی مذہب سے کوئی سروکار نہیں ہوگا. اصل دلیل یہ ہوگی کہ کسی ملک کے رہنے والوں کی اکثریت کیا چاہتی ہے. اب ان دو حصوں کو بھی تین تین میں تقسیم کر لیجئے تو یہ 3+3 تین جمع تین کا ایک فارمولہ آپ کے سامنے آ جائے گا. مذہب کے تین حصے ہیں بالعموم، عقائد، عبادات اور رسومات. رسومات وہ جو انسان کی معاشرتی زندگی سے متعلق بعض رسومات ہیں، یعنی بچہ پیدا ہوا تو اس کے لیے کوئی رسم، کوئی شخص فوت ہو گیا تو اس کے لیے کوئی رسومات، اس کی تدفین ہوگی یا اسے جلایا جائے گا یا اس کے ساتھ کوئی اور معاملہ کیا جائے گا. اسی طرح شادی بیاہ ہے تو اس کو سولمنائز کرنے کے لیے، اس کے انعقاد کے لیے کیا رسم ہوگی، کیا طریقہ ہوگا. یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو سمجھا جاتا ہے کہ یہ مذہب کے اجزاء ہیں، عقائد یا ڈوگما، عبادات یا ریچولز، اور رسومات یا رائٹس، سماجی رسومات. ان تین میں انسانوں کو آزاد کیا جاتا ہے جدید تصور کے تحت، جو چاہیں عقیدہ رکھیں، جس چیز کو چاہیں پوجیں، جس طور سے چاہیں پوجیں، اور جو چاہیں اپنی معاشرتی رسومات اختیار کر لیں. جبکہ ادھر بھی تین گوشے ہیں، اجتماعی سماجی نظام یا سوشل سسٹم، معاشی نظام یا اکنامک سسٹم، سیاسی نظام یا پولیٹیکل سسٹم. البتہ سماجی نظام کا ایک حصہ ہے جو یوں سمجھئے کہ برزخی بن جاتا ہے ان دونوں کے درمیان، وہ ہے آئلی نظام، فیملی لاز. کیونکہ فیملی لاز کا گہرا تعلق مذہب سے بھی ہوتا ہے، اور فیملی لاز کا تعلق جو ہے سماجی نظام سے بھی ہے، تو یہ گویا کہ ایک برزخ ہے ان دونوں کے مابین. تو اس طریقے سے 3+3 کے مابین ایک اور کا اضافہ ہوا تو 7 حصے ہو گئے انسانی زندگی کے. 3 خالصتاً مذہبی، عقائد، عبادات اور سماجی رسومات. 3 خالص اجتماعی جو سیکولرزم کے تحت آئیں گے، بالاتفاق سماجی نظام کے سوشل ویلیوز کیا ہیں، معاشرتی اقدار کیا ہیں کہ جنہیں پروموٹ کیا جائے گا، جن کو اشاعت مطلوب ہوگی، اور وہ سوشل ایولز کیا ہیں، وہ سماجی برائیاں کیا ہیں جن کا استیصال کیا جائے گا، جن کو ایریڈیکیٹ کیا جائے گا. 2 معاشی نظام کیا ہے، سیاسی نظام کیا ہے، اور ان کے درمیان فیملی لاز، آئلی نظام، آئلی قوانین، یہ گویا کہ برزخ ہیں، یہ برج ہیں، یہ وہ پل ہیں جو ان دونوں کو جوڑتے ہیں. اس کو ذہن میں رکھیے. تو انقلاب کے لفظ کا اطلاق ہوگا کسی ایسی تبدیلی پر جو ان تین میدانوں میں آئے، سماجی، معاشی، سیاسی نظام کے میدان میں آئے، اور ہو بنیادی تبدیلی. اور اس کے تو کیا ہی کہنے ہیں کہ پوری کی پوری زندگی تبدیل ہو جائے. تو جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا، یہ معاملہ تاریخ میں صرف ایک مرتبہ ہوا ہے، اور وہ ہوا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے، کہ یہ 7 کی 7 چیزیں بدل گئیں، 7 کی 7 بدل گئیں. عقائد بدل گئے، عبادات کا نظام تبدیل ہو گیا، معاشرتی رسومات تبدیل ہو گئی، آئلی قانون بدل گیا، سماجی نظام بدل گیا، اسی طریقے سے معاشی نظام بدل گیا، سیاسی نظام بدل گیا. تو پہلی بات تو میں نے واضح کرنی چاہی ہے کہ ہمارے پیش نظر ہے اسلامی انقلاب برپا کرنا، اور اس اسلامی انقلاب کے لیے آئیڈیل ہے انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. گویا کہ ہماری جد و جہد صرف انقلابی نہیں، اسلامی انقلابی جد و جہد ہونے کے ناطے وہ ان 7 گوشوں پر محیط ہوگی. ہمارے پیش نظر عقائد کی تصحیح بھی ہوگی، صحیح توحید پر ہمارا عقیدہ قائم ہو، ختم نبوت پر ہمارا یقین ہو. اس میں جو زیادہ متکلمانہ منہ شگافیاں ہیں، جن کے لیے کہ کوئی صراحت کتاب و سنت میں نہیں ہے، ان میں خامخواہ بحث و مباحثے میں الجھنا ہمارے نزدیک نہ صرف یہ کہ مفید نہیں، الٹا مضر ہے. لیکن جو محکمات ہیں ان سب کو صحیح صحیح طور پر تسلیم کرنا،
یہ گویا کہ پہلا ہدف ہوگا. پھر عبادات, اس کے نظام کو قائم کرنا, جیسے کہ سورہ حج میں فرمایا گیا کہ الذین ام مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ, وہ لوگ کہ جنہیں اگر ہم زمین میں تمکن اور غلبہ اور اقتدار اور قوت عطا فرمائیں تو وہ نماز قائم کریں گے, زکوٰۃ ادا کریں گے. تیسرے پھر یہ کہ رسومات میں بھی جو بدعات کا توبار آ گیا ہے, نئی نئی رسومات جو ایجاد کر لی گئی ہیں, ان سب کے جنگل کو, جھاڑ جھکاڑ کو صاف کرنا, اور ہمیں ما انا علیہ و اصحابی وہ تمام نظام اختیار کرنا, ان تمام معاشرتی جو ہماری رسومات ہیں ان کے ضمن میں. یعنی پیدائش کا معاملہ ہے تو عقیقہ ہے جو ثابت ہے, باقی اس کے بعد برتھ ڈے ہے اور مختلف چیزیں ہیں, ان سب کا خاتمہ کیا جانا چاہیے. اسی طریقے سے شادی ہے, نکاح ہے, اور نکاح کے لیے بہترین صورت یہ ہے کہ وہ مسجد میں ہو, اس کے بعد ولیمے کی دعوت ہے, اس سے آگے بڑھنے سے احتراز کیا جائے. جو چیزیں ثابت ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام سے, انہی پر اکتفا کی جائے. اسی طریقے سے تدفین ہے, تو جہاں تک نہلانا دھلانا ہے, میت کی تکفین ہے, اسے کفن دینا ہے, پھر اس کے لیے نماز جنازہ کا اہتمام ہے. یہ چیزیں ہیں کہ جو ثابت ہیں, یا جو اس کے لواحقین ہیں ان کے لیے تین وقت کے کھانے کا اہتمام کرنا ہے. یہ چیزیں ہیں جو سنت سے ثابت ہیں. اس کے بعد کی رسومات, یہ سب بعد کے اضافے ہیں. تو یہ تین چیزیں بھی ہمارے اس دائرہ کار میں داخل ہیں, اس لیے کہ ہمارا انقلاب جو ہے وہ انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, جب وہ ہمارا مقصود و مطلوب ہے تو یہ تینوں چیزیں بھی اس میں لازماً شامل ہوں گی. اس کے بعد آئلی قوانین, ان کو اسلام کے مطابق اور ٹھیٹھ کتاب و سنت کے نصوص اور احکام کے مطابق اثر نو قائم کرنا, یہ بھی یقیناً پیش نظر ہوگا. اور اس سے آگے بڑھ کر ہے جو زیادہ کٹھن کام ہے. پہلے کام جو ہے یہ کچھ نہ کچھ اصلاحی تنظیمیں بھی کر سکتی ہیں. عام طور پر جو لوگ مذہبی میدان میں کوئی خدمات کر رہے ہیں, اصلاح الرسوم کا کام انہوں نے بھی کیا ہے, اور بہت سے حضرات کا تو اس میں بہت کافی کنٹریبیوشن ہے. انہوں نے اس میں اصلاح الرسوم کے موضوع پر بڑی ہمت کے ساتھ اور لوگوں کی طرف سے مخالفتوں کو برداشت کرتے ہوئے قابل قدر کام کیا ہے. اگرچہ ہم آج یہ افسوس کے ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے متبعین بھی, اور ان سے جو اپنے آپ کو منسلک قرار دیتے ہیں وہ بھی, جو اس وقت معاشرے کا دباؤ ہے, خصوصاً دولت مند لوگوں کے جو اثرات ہیں ان کے سامنے, وہ کچھ اپنے آپ کو بے بس پا کر اور وہ بعض چیزوں کے اندر اب خود بھی ملوث ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں اثر نو, وہی سابقہ ہمت اور کرج عطا فرمائے. بہرحال یہ چیزیں تو وہ ہیں کہ جو کسی نہ کسی درجے میں علماء کرام, علماء حقانی, علماء حق جو ہیں وہ کرتے چلے آ رہے ہیں, لیکن اصل جو میدان خالی چلا آ رہا ہے وہ میدان ہے سماجی نظام, سیاسی نظام, معاشی نظام میں عدل و قسط کے ان تقاضوں کو پورا کرنا, کہ جس کی کامل مثال تو ہمارے سامنے صرف دور نبوی اور دور خلافت راشدہ ہے. اس کے بعد تدریجاً اس کے اندر انحطاط آیا, زوال آیا. شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی اگر اصطلاح کو میں اختیار کروں تو وہ 6 منزلہ عمارت تھی جس کی ایک ایک منزل تدریجاً گرتی چلی گئی. خلافت راشدہ کے فوراً بعد پہلی منزل گر گئی. یعنی حکومت جو ہے وہ شورائی نہیں رہی, بلکہ اس کے پیچھے اس کی پشت پر ایک قبائلی عصبیت آ موجود ہوئی. تو معلوم ہوا کہ سب سے اوپر کی منزل جو ہے, بلند ترین منزل, وہ گر گئی. ہوتے ہوتے اور منزلیں بھی گریں, یہاں تک کہ وہ دور بھی آیا کہ مغربی اقوام ہم پر آ کر حکمران ہو گئیں. ہمارا پورا جو گھروندہ تھا, یوں سمجھیے جو عمارت تھی, وہ پوری کی پوری زمین بوس ہو گئی. کوئی نظام نہ رہا سوائے نظام عبادات کے, نماز اور روزہ رہ گیا. اور اسی کو بعض علماء نے بہت غنیمت قرار دیا, تو علامہ اقبال نے اس پر صحیح پھپھی چست کی کہ ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت, ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. معلوم یہ ہوا کہ اسلام کا صرف ایک جز ہے کہ جو آزاد رہا, باقی جو اس کا اجتماعی حصہ ہے وہ تو بالکل ختم ہو گیا, منہدم ہو گیا. اور اس میں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, ستم بالائے ستم یہ ہے کہ انگریز نے بھی ہمارے ہاں آئلی قوانین کو نہیں چھوا تھا,
اس نے آئلی قوانین کو مذہب کے دائرے میں داخل رکھا اور اس میں کوئی ترمیم و تنسیخ نہیں کی، لیکن ہم نے جو کچھ کیا خود اپنے ہاتھوں آزادی حاصل کرنے کے بعد، وہ یہ ہے کہ ہم نے ان آئلی قوانین کے اندر بھی کتاب و سنت کے جو نصوص ہیں ان کو ترک کیا، اور جو بھی مغربی تصورات ہیں ان سے مرعوب ہو کر ہم نے غیر اسلامی شقے اس میں داخل کر دیے۔ تو اب ہمارے سامنے کرنے کا جو اصل کام ہے وہ یہ ہے جس کے لیے اصلاً تنظیم اسلامی قائم ہوئی ہے، کہ اگرچہ طبعاً ہمیں وہ کام بھی کرنے ہیں، عقائد کی اصلاح بھی ہے، عبادات کے نظام کو بھی اثر نو صحیح بنیادوں پر استوار کرنا ہے، رسومات کے میدان میں بھی اصلاح کرنی ہے، لیکن یہ کہ اصل شے جو ہمارے پیش نظر ہے جس کے لیے تنظیم قائم ہوئی ہے وہ ہے اس اجتماعی نظام میں عدل و قسط کے ان تقاضوں کو اثر نو بتمام و کمال پورا کرنے کی کوشش، اور اس کے لیے پورے نظام کو جڑ سے بنیاد سے بدلنے کی سعی، کہ جو اقدار اور جو عدل و قسط کا معیار ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے عطا فرمایا اور جس کا کامل نمونہ دور نبوی اور دور خلافت راشدہ میں اس دنیا میں قائم ہوا۔ اس لیے اب دیکھیے کہ اس کے بعد کے الفاظ یہ ہیں، تنظیم اسلامی نہ کوئی سیاسی جماعت ہے نہ مذہبی فرقہ، بلکہ ایک اسلامی انقلابی جماعت ہے جو اولاً پاکستان اور بالآخر پورے کرۂ ارضی پر دین حق یعنی اسلام کے کامل نظام عدل و قسط کو غالب و قائم کرنا چاہتی ہے۔ اس میں پہلی بات بالکل واضح ہے، فطری ہے، کہ کوئی بھی انقلاب پہلے کسی محدود خطۂ ارضی میں آتا ہے، پوری عالمی سطح پر کوئی انقلاب یکدم برپا نہیں کیا جا سکتا، البتہ محدود سطح جو ہے اس کا تعین ہر دور کے تمدنی معیار کے مطابق ہوگا۔ مثال کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں عرب اگرچہ ایک ملک کی حیثیت رکھتا تھا لیکن وہاں کوئی مرکزی حکومت قائم نہیں تھی، مختلف علاقوں پر مختلف قبائل کا اقتدار تھا، وہ ان میں گویا کہ علاقے منقسم تھے اور قبائل کا اپنا ایک نظام تھا شیخ قبیلہ، تو گویا کہ پورے ملک عرب میں کوئی مرکزی حکومت موجود نہیں تھی۔ اس اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتداءً اپنی دعوت کو مکہ مکرمہ تک محدود رکھا، اگر وہیں پر آپ کو اتنی طاقت مل جاتی کہ آپ وہاں کے نظام کو بدل دیتے تو گویا کہ مکہ مکرمہ ہی سے ایک شہری ریاست، شہری اسلامی ریاست کا آغاز ہو جاتا اور اسی سے وہ دعوت پھر آگے پھیلتی۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی حکمت میں یہ جو سعادت تھی یہ یثرب کے لیے مقدر تھی کہ جو مدینہ النبی بنا اور ہجرت دار الہجرت بنا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے اور پہلی ایک چھوٹی سی اسلامی ریاست مدینہ منورہ میں قائم ہوئی۔ وہاں بھی یہ بات ذرا تفصیل میں، اگرچہ یہ موقع نہیں ہے لیکن ذہن میں آ گئی تو بیان کر دوں، کہ فوراً جس معنی میں ہم حکومت کہتے ہیں اس معنی میں حکومت قائم نہیں ہو گئی تھی حضور کی، وہاں بھی وقت لگا ہے، اس لیے کہ اوس اور خزرج کے دونوں قبیلوں نے تو حضور کو اپنا سربراہ مان لیا تھا، اگرچہ ان میں سے بعض منافقین بھی تھے جنہوں نے دل سے نہیں مانا، خزرج کا سب سے بڑا رئیس جو ہے عبداللہ ابن ابی اس نے مجبوراً مانا اور وہی شخص ہے کہ جو سب سے بڑا منافق ثابت ہوا بعد میں، اور وہ سب سے بڑا سردار تھا خزرج کا، لیکن یہ ہے کہ دوسرے سعد ابن عبادہ تھے رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے دل سے تسلیم کیا، اوس کے سب سے بڑے رئیس سعد ابن معاذ تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کا تو مقام جو ہے انصار میں بالکل وہی ہے جو مہاجرین میں ابو بکر صدیق کا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت اونچا مقام ان کا جب انتقال ہوا ہے، بلکہ شہادت ہوئی ہے، زخمی ہو گئے تھے شدید غزوہ احزاب میں اور اس کے بعد ان کا انتقال ہوا ہے، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید صدمہ ہوا ہے اس کا، اور میری اگر یادداشت غلطی نہیں کر رہی تو اس وقت ان کے انتقال پر حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا عرش اس وقت لرز اٹھا ہے۔ بہرحال ان دونوں قبیلوں نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کیا، لیکن تین قبیلے مدینے میں یہود کے بھی تھے، انہوں نے بالا دستی تسلیم نہیں کی تھی، وہ معاہد سے ان سے صرف معاہدے ہوئے تھے، یہ تدریجن ہوا ہے کہ مدینے میں بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کنٹرول جو ہے وہ کلی ایک حکومت کی شکل میں قائم ہوا۔ بہرحال وہاں سے وہ دعوت آگے بڑھی اور جزیرہ نمائے عرب کی حد تک
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں انقلاب اسلامی کی تکمیل ہو گئی، اس کے بعد اس کی توسیع ہوئی ہے دور خلافت راشدہ میں۔ تو یہ ہے تدریج انقلاب محمدی کی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام۔ اسی طرح آپ کو معلوم ہے کہ انقلاب فرانس، جمہوری انقلاب پہلے فرانس میں آیا، پھر وہ دنیا کے دوسرے ممالک میں آیا۔ اسی طریقے سے انقلاب روس، اشتراکی انقلاب پہلے روس میں آیا، پھر وہ دوسرے ممالک کے اندر آیا۔ اسی طرح ہمارے لیے فطری تدریج یہ ہوگی کہ اولاً ہم اپنی قوتوں کو مرتکز کریں اپنے ملک میں۔ پہلی بات تو میں نے یہ واضح کی ہے کہ اولاً پاکستان کیوں؟ اس لیے کہ اولاً یہی تدریج ہے انقلاب کی، کہ پہلے وہ کسی ایک محدود خطہ ارضی میں آئے گا، اور ہمارا ملک وہ ہے جہاں ایک مرکزی حکومت، مرکزی نظام قائم ہے۔ ہم یہاں اس سے چھوٹے یونٹ کو اختیار نہیں کر سکتے، اس لیے کہ کوئی چھوٹا یونٹ، خواہ وہ صوبہ ہو، وہ کمشنری ہو، ضلع ہو، وہ ظاہر بات ہے آزاد نہیں ہے، وہ تابع ہے مرکزی نظام کے۔ لہذا کم سے کم یونٹ جو ہمیں اپنے سامنے رکھنا ہوگا وہ ہمارا ملک ہے۔ اس میں ایک پہلو کی میں وضاحت اور کر دوں کہ کسی وقت ذہن میں یہ آ سکتا ہے کہ کیوں نہ کسی اور چھوٹے ملک کو ہم اختیار کر لیں اور اسے اپنا ہدف بنائیں، ٹارگٹ بنائیں، اور وہاں اپنی پوری قوت کو منتقل کر دیں تاکہ ہماری کامیابی کے امکانات زیادہ روشن ہو جائیں۔ تو اس کو بھی اس پہلو سے ہمیں رد کرنا پڑے گا کہ جو فطری طریق ہے کار نبوت، جس نہج سے دنیا میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہوا ہے، اس کا ایک اصول یہ رہا ہے کہ جس قوم میں رسول کو بھیجا گیا اس کا اولین دائرہ وہی قوم، یا جس علاقے میں کسی رسول کو بھیجا گیا اس کا اولین دائرہ کار وہی علاقہ۔ جیسے حضرت لوط علیہ السلام کو عمورہ اور صدوم اور عمورہ کی بستیوں کی طرف بھیجا گیا، اسی طریقے سے حضرت شعیب کو مدین کی بستی، وہ مدین قوم بھی کہلاتی ہے، بستی بھی کہلاتی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مصر میں آل فرعون کی طرف بھیجا گیا، اور وہی در حقیقت ایک فطری دائرہ کار ہوتا ہے۔ وہیں ان کے اپنے اعزاء و اقربا ہیں، ان کی قوم کے لوگ ہیں، ان کی بولی بولنے والے لوگ ہیں، ان کی زبان کو سمجھنے والے لوگ ہیں، تو ہر اعتبار سے وہی ملک اصل میں ابتدائی دائرہ کار ہے۔ تو یہ میں نے وضاحت کی ہے کہ اولاً پاکستان اور بالآخر پورے کرۂ ارضی پر پیش نظر یہ ہے۔ اور اس میں ہمارے لیے جو ہمت افزائی کا ذریعہ بننے والی شے ہے کہ اتنا کٹھن کام، اتنا بڑا کام، انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو تاریخ انسانی میں ایک ہی مرتبہ آیا، پھر یہ کہ نبی اکرم کے ہاتھوں آیا صلی اللہ علیہ وسلم، اب ہم لوگ اتنے ناقص لوگ، کم ہمت لوگ، ہمارے اپنے دامن کردار پر داغ اور دھبے موجود ہیں، ہم لوگ کیسے یہ کام کر سکیں گے؟ پھر یہ کہ اس وقت نہ صرف یہ کہ بڑے بڑے ملک ہیں جن سے کم یونٹ ہم اختیار نہیں کر سکتے، پاکستان سے کم تر یونٹ جو ہے وہ ہمارا دائرہ کار نہیں ہے، مزید برآں یہ ہے کہ پوری دنیا ایک ملک بن چکی ہے، سپر پاورز جو ہیں وہ مائکروسکوپس اور ٹیلیسکوپس لگا کر بیٹھی ہوئی ہیں کہ جس دور دراز کے خطہ ارضی کے اندر بھی کوئی تبدیلی آ رہی ہوتی ہے وہ ان کے علم میں پہلی ہوتی ہے، اور انہیں پہلے سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ان کے مفادات یا ان کے حلقے اثر پر کس طور سے اثر انداز ہوگی یہ تحریک اگر پروان چڑھ گئی۔ پھر ان کے بہت بڑے بڑے ادارے، بہت بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز اور انسٹیٹیوٹس ہیں جو کام کر رہے ہیں کہ وہ زمین پر جہاں کہیں کوئی معاملہ ہو رہا ہو، کوئی دعوت، کوئی تحریک ابھر رہی ہو، کوئی تبدیلی آ رہی ہو، وہ اس کو اچھی طریقے سے جانتے بھی ہیں، اور پھر وہ اپنے مستقبل کے اعتبار سے رائے قائم کر کے اس کے راہ میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں، اور ایسے ایسے طور سے ڈالتے ہیں کہ جن کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہو سکتا۔ ان تمام حقائق کے اللہ رغم کیسے ہمت کی جا رہی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، اتنے بڑے کام کی ہمت ہم نے کیسے کی ہے؟ اس کے لیے میں عرض کروں گا کہ ہمارے لیے امید افزا پہلو صرف ایک ہے، اس ایک کے دو حصے آپ قرار دے سکتے ہیں، وہ یہ کہ ایک تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے، وہ الصادق المصدوق، اور ظاہر بات ہے کہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ آپ سچے ہیں، صد فیصد آپ کا فرمایا درست ہے، اور دوسرے یہ کہ آپ کی گواہی، آپ کی صداقت کی گواہی تو اللہ نے دی ہے۔
اور آپ نے یہ خبر دی ہے کہ قیامت سے قبل پورے کرہ ارضی پر اللہ کا دین قائم ہو کر رہے گا۔ آپ کی یہ پیشن گوئی، آپ کی یہ دی ہوئی خبر جھوٹی نہیں ہو سکتی معاذ اللہ، تو یہ ہو کر رہنا ہے۔ اور ہمیں معلوم ہے کہ نبی اب کوئی نہیں آنا، تو غیر انبیاء کے ہاتھوں ہی ہونا ہے۔ یہی وہ چیز ہے کہ جس سے اس قدر عظیم اور مشکل ترین کام بھی ہمیں ممکن نظر آتا ہے کہ ہونا ہے، اور انسانوں ہی کے ہاتھوں ہونا ہے اور غیر نبی انسانوں کے ہاتھوں ہونا ہے۔ اور اس کی اسی بات کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ در حقیقت یہ منطقی تقاضا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کے ختم نبوت کا، اس لیے کہ ہمیں نصوص قرآنی سے یہ بات معلوم ہے کہ حضور کی بعثت کسی ایک ملک کسی ایک قوم کی طرف نہیں تھی۔ وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، یہ نص قطعی ہے۔ اور اے نبی، ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر تمام انسانوں کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر۔ اور پھر دوسری نص قطعی یہ ہے کہ آپ کی رسالت کا تقاضا یہ ہے کہ دین غالب ہو۔ تین مرتبہ قرآن مجید میں یہ آیا، یہ الفاظ وارد ہوئے، سورہ توبہ کی آیت نمبر 33، سورہ فتح کی آیت نمبر 28، سورہ صف کی آیت نمبر 9، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ۔ یہاں تک تو ان تینوں مقامات پر الفاظ آئے، دو مقامات پر اختتام ہوا آیت کا ولو کرہ المشرکون، اور ایک مقام پر وکفا باللہ شہیدا۔ یہ جو ذرا اختلاف والا حصہ ہے اس کو علیحدہ کر دیجئے، تو وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو الہدا یعنی قرآن حکیم اور دین حق دے کر تاکہ غالب کرے اسے کل کے کل دین۔ یہ اسی آپ کے پاس جو کتابچہ ہے، یہ چار ورقہ، اس کے پہلے صفحے پر اس آیہ مبارکہ کے اس جو مشترک جو اس کا حصہ ہے، اس کا ترجمہ جو ہے موجود ہے، وہی ہے اللہ۔ هو الذی، چونکہ اللہ کا لفظ آیت میں نہیں ہے لہذا اسے ہم بریکٹ میں لائے ہیں، هو الذی وہی ہے یعنی اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ بریکٹ میں لائے ہیں، الہدا یعنی قرآن حکیم اور دین حق یعنی اسلام دے کر اسلام کے ساتھ تاکہ غالب کر دے اس کو کل کے کل دین یا تمام ادیان پر۔ اس پر میرا ایک 24 صفحے کا مضمون میرے کتابچے میں شامل ہے، مقصد بعثت نبوی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت۔ جن حضرات کو تفصیل سے دلچسپی ہو وہ میرے اس مضمون کا مطالعہ کریں۔ پھر یہاں حوالہ بھی ہے، سورہ توبہ آیت نمبر 33، سورہ فتح آیت 28، سورہ صف آیت نمبر 9۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ہمارے پیش نظر اسلامی انقلاب برپا کرنا ہے، پہلے اپنے ملک پاکستان میں اور پھر پوری دنیا پر۔ ہمارا ہدف آخری جو ہے، ہماری منزل آخری جو ہے، وہ تو ہے پوری دنیا پر اللہ کے دین کا غلبہ۔ لیکن اللہ کے دین کے غلبے کا مفہوم کیا ہے؟ اب یہ آخری سینٹنس ہے، یعنی اسلام کے کامل نظام عدل و قسط کو غالب و قائم کرنا۔ اس کی میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں، یہ نظام عدل و قسط، اس سے مراد کیا ہے؟ اس زمن میں اس عدل اور قسط کی جو اہمیت ہے اسلام میں، اس کے لیے چند آیات کا میں حوالہ دوں گا، اور آپ حضرات کو مشورہ دوں گا کہ یہ حوالے اچھی طریقے سے نوٹ کر کے انہیں یاد کیجئے۔ پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ اردو زبان میں سب سے زیادہ کثیر الاستعمال لفظ ہے انصاف، اسی لیے سوشل جسٹس کا ترجمہ ہوتا ہے سماجی انصاف۔ انصاف عربی کا لفظ ہے لیکن قرآن مجید نے اسے استعمال نہیں کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لفظ بنا ہے نصف سے۔ نصف کا لفظ قرآن میں آیا ہے 5 مرتبہ، اور پھر اضافت کے ساتھ نصفہو یا نصفہی، یہ 2 مرتبہ، گویا کہ 7 مرتبہ لفظ نصف تو آیا ہے، باقی اس لفظ سے کوئی اور مشتق کوئی دوسرا لفظ قرآن میں نہیں آیا۔ اس لیے کہ انصاف کے لفظی معنی ہوں گے 2 برابر حصوں میں تقسیم کر دینا، یہ در حقیقت ایک بالکل غیر فطری شے ہے۔ مساوات جس معنی میں کہ دنیا میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، بالخصوص معاشی نظام میں مساوات،
یہ بالکل انہونی بات ہے، یہ بالکل ایک نظریاتی سی بات ہے، نظری سی بات ہے، برابر برابر کر دینا، دو حصوں میں نصف نصف کر دینا، یہ چونکہ فطرت کے اعتبار سے یہ بالکل ایک غیر منطقی اور غیر فطری بات ہے، لہذا قرآن نے اس لفظ کو استعمال نہیں کیا. دوسرا لفظ جو قرآن مجید میں بھی استعمال ہوا ہے اور عام طور پر اردو میں بھی مستعمل ہے، وہ لفظ عدل ہے. عدل کے معنی ہے کسی شے کے برابر کر دینا. انصاف کے معنی تو یہ کہ کسی شے کو برابر برابر دو حصوں میں تقسیم کر دینا. بعض معاملات میں تو انصاف ہی ہوگا، اگر کوئی شخص فوت ہو گیا ہے اور اس کے دو ہی بیٹے ہیں وارث، تو برابر برابر وراثت تقسیم ہو جائے گی. لیکن ہر معاملے میں انصاف نہیں ہے، بیٹی کو برابر حصہ نہیں ہے، لہذا انصاف ہر جگہ پر اس کا اطلاق اسلامی نظام عدل اجتماعی میں نہیں ہوگا، بلکہ یہ کہ وہ اپنی جگہ پر جہاں جہاں وہ لفظ جو ہے اس کا اطلاق ہو سکتا ہے، بس وہیں تک محدود رہے گا. البتہ عدل کا لفظ جو ہے وہ کسی قدر کثرت کے ساتھ آیا، لیکن عدل کے معنی کیا ہے؟ کسی شے کو کسی دوسری شے کے برابر کر دینا. اس معنی میں یہ لفظ قرآن مجید میں سورہ انعام کی پہلی آیت میں مقام ذم میں آیا ہے، ناپسندیدہ شے کی حیثیت سے یہ لفظ استعمال ہوا ہے. پہلی آیت مبارکہ ہے، الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربہم یعدلون. کل ثنا اور کل شکر اس اللہ کے لیے ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا اور تاریکیاں اور روشنی بھی بنائی، پھر بھی وہ لوگ کہ جو کفر کرتے ہیں اپنے رب کے ساتھ، وہ اپنے رب کے ساتھ برابر کیے دے رہے ہیں دوسری ہستیوں کو. یعنی شرک کے لیے یہ لفظ آیا کہ اللہ کے ہم پلہ بنا دینا، اللہ کے برابر کر دینا، اللہ کے مساوی قرار دے دینا کسی بھی اعتبار سے، یہ شرک ہے. اسی طرح جیسے کہ حدیث میں آیا ہے، عدلت شہادت الزور بے اشراک باللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جھوٹی گواہی برابر قرار دی گئی ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی. جھوٹی گواہی اتنا ہی بڑا جرم ہے جتنا بڑا جرم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دینا. تو یہاں عدل کے معنی ہے کسی کو کسی شے کے برابر کر دینا. تو یہ اگرچہ لفظ قرآن مجید میں آیا ہے، ہم نے بھی یہاں اسے استعمال کیا، اختیار کیا، کامل نظام عدل و قسط. جیسے کہ میں نے ایک آیت بھی پڑھی تھی، آیت کا ٹکڑا سورہ شورا کا، کہ حضور سے فرمایا گیا کہ اے نبی کہہ دیجئے، وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ. کہہ دیجئے لوگو، یہ آیت نمبر 15 ہے سورہ شورا کی، طویل آیت ہے، اس کا ٹکڑا ہے. کہہ دیجئے اے نبی کے لوگو، میں تو پختہ ایمان رکھتا ہوں اس کتاب پر جو اللہ نے نازل فرمائی، اور مجھے حکم ہوا ہے کہ تمہارے مابین عدل کرو. تو عدل کا لفظ قرآن مجید میں آیا ہے، لیکن جس مفہوم پر اس وقت ہم گفتگو کر رہے ہیں، عدل اجتماعی، اس کے لیے قرآن مجید کی اصل اصطلاح ہے قسط. اور یہ لفظ وہ ہے کہ جو اردو میں بہت کم مستعمل ہے، اردو دان لوگ اسے بہت کم جانتے ہیں کہ اس کا اصل مفہوم کیا ہے. قسط اصل میں عربی زبان میں کہتے ہیں کسی کے جائز حصے کو، نصیب بالعدل، کسی کا حصہ جو عدل کے ساتھ ہو. یعنی بیٹی کا حصہ اگر آدھا ہے تو چونکہ اللہ تعالیٰ ہی عادل ہے، اس کے لیے وہاں حصہ ہی نصف ہے بیٹے کے مقابلے میں، تو عدل کا تقاضا یہی ہوگا، قسط کا تقاضا یہ ہوگا کہ اسے نصف دیا جائے. جو بھی کسی کا جائز نصیب ہے، جو بھی کسی کا جائز حصہ ہے، وہ قسط کہلائے گا. اور لطف یہ ہے، یہ لفظ چونکہ آپ حضرات وہ ہیں کہ جو کوشش کریں گے کہ ان مضامین کو سمجھ کر پھر آگے بیان کریں، اس لیے ان معاملات کو میں ذرا تفصیل سے بیان کر رہا ہوں کہ اس میں عجیب لفظ یہ ہے کہ قسطہ جب آئے گا، قسطہ یقسطو، اس کے معنی ہوں گے کسی کے حصے کو ہڑپ کر لینا. کسی اور کا حصہ تھا، وہ آپ نے ضبط کر لیا، ہضم کر لیا، ہڑپ کر لیا. لہذا قاسط کے معنی ہے ناانصاف، ظالم، ظلم کرنے والا، دوسرے کے جائز حق کو ہڑپ کر جانے والا. البتہ جب یہ باب افعال سے آتا ہے، اقسط یقسط اقساطا فہو مقسط، وہاں اب اس کے معنی ہے دوسروں کو اس کا جائز حصہ دینا، اور یہ ہے قسط.
اور یہ اس میں فاعل بنے گا مقسط. یہ دو اگرچہ مادہ ایک ہی ہے لیکن ثلاثی مجرد میں آیا تو اس کے معنی ظلم ہے، دوسروں کے جائز حصے کو ہڑپ کر جانا. اور جب باب افعال سے آئے گا ثلاثی مزید فی میں تو اس کے معنی ہوں گے عدل، انصاف، اردو میں جسے انصاف کہتے ہیں، یعنی کسی کا جائز حق اس کو پہنچا دینا. اب اس کی ہمارے دین میں جو اہمیت ہے اسے سمجھیے، بلکہ یہاں لفظ قسط کے لیے ایک بات اور نوٹ کر لیجئے کہ اس کے اصل میں ہماری زبان میں اگر اس کا ہم مفہوم بیان کریں تو قریب ترین لفظ آئے گا توازن. قسط کا لفظ قریب ترین توازن کے ہے. اسی لیے دیکھیے سورہ رحمان کے آغاز میں جہاں کائناتی توازن، آفاقی توازن، کاسمک بیلنس کا تذکرہ آیا ہے وہاں یہ لفظ آیا ہے. والسماء رفعها ووضع المیزان، الا تطغوا فی المیزان، واقیم الوزن بالقسط ولا تخسر المیزان. اور یہ کاسمک بیلنس ہمیں معلوم ہے کہ اس میں فاصلے برابر برابر نہیں ہیں، مختلف جو اجرام سماویہ ہیں، جو کرے ہیں بڑے بڑے جو فضا میں تیر رہے ہیں، ان کے فاصلے مختلف ہیں. ان فاصلوں ہی کے اعتبار سے ان کے انورس پروپورشن جو ہے اس کی اکسی نسبت کے ساتھ وہ قوت ہے، کشش باہمی کی، جو انہیں ایک دوسرے کو کھینچ رہی ہے، اور ان کے توازن سے یہ نظام قائم ہے. تو گویا کہ قسط کے قریب ترین تصور جو ہے وہ توازن ہے. یہی وجہ ہے وزنو بالقسطاس المستقیم، یہ بھی توازن ہوتا ہے جب میزان کے اندر، چونکہ اس کے دونوں بازو جو ہیں میزان کے برابر ہوتے ہیں، لہذا دونوں پلڑوں میں جب آپ مساوی وزن ڈالیں گے تو وہ دونوں پلڑے جو ہیں وہ جو ڈنڈی ہے سیدھی ہوگی. فرض کیجئے کہ ایک میزان ایسی ہے جس کا ایک بازو بڑا ہے ایک چھوٹا ہے، تو اب آپ کو معلوم ہے کہ چھوٹے بازو والے پلڑے میں زیادہ وزن ڈالیں گے اور بڑے بازو والے پلڑے میں کم وزن ڈالیں گے، تب یہ قسطاس سیدھی رہے گی، تب یہ ڈنڈی سیدھی رہے گی. تو توازن میں ہمیشہ برابری نہیں ہوتی. ایک شخص کمزور ہے، ایک قوی ہے، کوئی کام کرنا ہے، آپ برابر برابر اگر کام ایلوکیٹ کر دیں گے، برابر برابر بوجھ ڈال دیں گے، تو یہ انصاف کے منافی ہے، یہ عدل کے خلاف ہے. قسط کا تقاضا یہ ہوگا کہ جو کمزور ہے اسے کم کام دیا جائے، جو قوی ہے اسے کام زیادہ دیا جائے. یہ گویا کہ قسط کا اصل مفہوم ہے. یہی وجہ ہے کہ سورہ حدید کی جو آیہ مبارکہ میں نے تلاوت کی تھی اس میں بھی میزان کے بعد لفظ قسط آیا ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، آیت نمبر 25، ہم ہی نے بھیجا اپنے رسولوں کو بینات کے ساتھ، معجزات کے ساتھ، روشن تعلیمات کے ساتھ. وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، اور ہم نے اتاری ان کے ساتھ اپنی کتاب بھی اور میزان بھی تاکہ قائم رہے لوگ عدل اور انصاف پر. یہاں لفظ قسط آیا ہے میزان کے ساتھ. اور اسی طریقے سے سورہ شورا میں بھی اس کی آیت نمبر 17 ہے، اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، اللہ ہی ہے کہ جس نے حق کے ساتھ کتاب بھی نازل فرمائی اور میزان بھی نازل فرمائی. تو لفظ قسط کے ساتھ ایک توازن کا تصور جو ہے اس کو اپنے ذہن میں لازم و ملزوم کے ساتھ قائم فرما لیں. اب میں چند آیات آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ ہمارے دین میں اس قسط کی اہمیت کیا ہے. سب سے پہلی بات، ہمارے ہاں ہمارے دین میں اس کی جڑ اور بنیاد جو ہے وہ ذات و صفات باری تعالی. ایمان جڑ ہے دین کی، ایمان کا خلاصہ ایمان مجمل ہے، اور ایمان مجمل میں کیا ہے، آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ وقبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. تو پہلی بات یہ نوٹ کیجئے، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18، اللہ تعالیٰ کی ایک نہایت اہم شان یہ ہے، اللہ کی ایک بہت بڑی صفت یہ ہے کہ وہ عدل کا اور قسط کا قائم کرنے والا ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وولو العلم قائمم بالقسط، اللہ نے گواہی دی ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہی گواہی فرشتوں نے دی ہے، یہی اولو العلم کی گواہی ہے جو بھی صاحب فہم و شعور ہے، اور وہ عدل کا قسط کا قائم کرنے والا ہے.
اس کے بعد ہمارے تصورات دینی میں اہم ترین تصور تصور نبوت و رسالت ہے، اس کے ضمن میں سورہ حدید کی آیت نمبر 25 اہم ترین، ابھی میں نے اس کو آپ کے سامنے پڑھا تھا، اب دوبارہ پڑھ رہا ہوں کہ گویا کہ نبوت و رسالت اور انزال کتب اور ارسال وحی، ان سب کا مقصد ہی یہ ہے کہ نظام عدل و قسط قائم ہو جائے۔ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیوں کے ساتھ، اس سے مراد معجزات بھی ہو سکتے ہیں اور اس سے مراد وہ بنیادی تعلیمات ایمانیات جو فطرت انسانی کی جانی پہچانی ہے۔ وانزلنا معہم الکتاب والمیزان، ان کے ساتھ ہم نے کتاب بھی اتاری میزان بھی اتاری، یہ سب کچھ کس لیے کیا؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگ عدل اور قسط پر قائم۔ یہاں تو لفظ قسط آیا ہے صرف، پہلی آیت جو میں نے پڑھی اس میں بھی لفظ قسط ہے، لیکن چونکہ لفظ قسط زیادہ ہمارے ذہنوں میں نہیں ہے اور ہمارے ذہن اس سے زیادہ مانوس نہیں ہے، اس لیے میں عدل کا اضافہ کر رہا ہوں، ورنہ اصل اصطلاح قسط ہے۔ قائمًا بالقسط لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ۔ اب تیسرے نمبر پر جو ہماری امت مسلمہ ہے، جو اب قائم ہوئی ہے نبوت و رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر اور جس کا اصل رسول توحید خداوندی ہے، اس امت کا جو مشن ہے اسے بیان کیا گیا ہے۔ سورہ نساء میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، اہل ایمان بن جاؤ قسط کو، انصاف کو، عدل کو قوت کے ساتھ لے کر کھڑے ہونے والے، قوامین بالقسط، قائم کرنے والے عدل اور انصاف کے، عدل و قسط کے، اور اللہ کے گواہ بن کر شہداء للہ، خواہ یہ گواہی اللہ کے حق میں اور یہ عدل و قسط کا قیام خواہ تمہارے اپنے مفادات کے خلاف جا رہا ہو، ولو علی انفسکم او الوالدین، یا تمہارے والدین کے خلاف جا رہا ہو، والاقربین، خواہ تمہارے رشتہ داروں کے خلاف جائے۔ اب دیکھیے یہاں الفاظ آئے کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اس سورہ نساء کا جوڑا ہے سورہ مائدہ، اس کی آیت نمبر 8 میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اہل ایمان بن جاؤ اللہ کے لیے پوری قوت کے ساتھ کھڑے ہونے والے، قوامین للہ، شہداء بالقسط اور قسط کے گواہی دینے والے۔ اور یہاں اضافہ کیا کہ ولا یجرمنکم شنان قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی، دیکھنا تمہیں کسی قوم کی دشمنی اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل نہ کرو، انصاف نہ کرو، تم ناانصافی پر اتر آؤ، اعدلوا عدل کرو، هو اقرب للتقوی، وہی تقوی سے قریب تر ہے، وہی تقوی سے مناسب ہے، نسبت صحیح رکھنے والا ہے۔ اس کے علاوہ سورہ آل عمران میں فرمایا ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یامرون بالقسط فبشرهم بعذاب الیم، یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں اور جو نبیوں کو قتل کرتے رہے ہیں ناحق اور جو ان کو بھی قتل کرتے رہے، کہ جو قسط کا حکم دینے والے تھے، تو ان کو بشارت دے دیجئے اے نبی ایک دردناک عذاب کی، تو یامرون بالقسط، حکم دینے والے قسط کے، یہ گویا کہ مقام مدح میں آیا ہے، اللہ کو اپنے وہ بندے پسند ہیں۔ اسی طرح فرمایا گیا قل امر ربی بالقسط، سورہ اعراف، کہہ دیجئے میرے رب نے تو حکم دیا قسط کا، پھر میں وہ عرض کروں گا وہ ایک توازن حقوق و فرائض کا جس کے بارے میں تفصیلی گفتگو آئندہ کل سے شروع ہوگی۔ اسی طریقے سے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 42 وَإِنْ حَكَمْتَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، اور اے نبی اگر آپ ان کے درمیان فیصلہ کریں تو پھر انصاف، اب میں لفظ انصاف اردو کا بول رہا ہوں، میں عرض کر چکا ہوں قرآن نے تو یہ لفظ اختیار ہی نہیں کیا، قسط کے ساتھ، عدل کے ساتھ آپ فیصلہ کیجئے، اور اللہ کو تو یقیناً جو
قسط کرنے والے ہیں، جو لوگوں کو ان کا جائز حق پہنچانے والے ہیں، اللہ کو ان سے محبت ہے۔ یہ الفاظ ان اللہ یحب المقسطین قرآن مجید میں تین جگہ آئے، جیسا کہ ابھی میں نے عرض کیا سورہ مائدہ کی آیت نمبر 42، سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 8، اور سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 9 میں فرمایا کہ جب مسلمانوں کے دو گروہوں کے مابین اختلاف ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، ان کے مابین صلح کراؤ، فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ، اس کے بعد بھی اگر کوئی ایک فریق دوسرے پر زیادتی کرے تو پھر لڑو اس فریق سے جو زیادتی کرنے والا ہے، یہاں تک کہ وہ لوٹ آئے اللہ کے حکم کی طرف، یعنی صلح کی طرف۔ فَإِن فَاتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، پھر اگر وہ لوٹ آئے اللہ کے حکم کی طرف تو اثر نو صلح کرا دو ان کے مابین عدل کے ساتھ، اور دیکھو قسط سے کام لو، اقساط سے کام لو، اور اللہ تعالیٰ کو تو مقسطین ہی محبوب ہیں۔ یہاں چونکہ یہاں پہ لفظ عدل اور قسط آ گئے ہیں تو بعین ہی اسی ترتیب سے ہم نے یہ لفظ استعمال کیا، اسلام کے کامل نظام عدل و قسط کو غالب و قائم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ہے اہمیت، اور در حقیقت ایک عقلی اور منطقی اعتبار سے اس کی جو اہمیت ہے میں اس کو چند منٹوں میں بیان کر کے بات ختم کر دوں گا، اگرچہ ہمارے لیے تو اصل دلیل اللہ کا فرمانا، اس کے رسول کا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے لیے تو حجت شرعی یہ ہے، نصوص قطعیہ یہ ہے جن سے معلوم ہوا کہ عدل و قسط کا کیا مقام ہے اللہ کی نگاہ میں۔ لیکن یہ کہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ دور جدید کے وہ فاتح ہیں، فاتح سے مراد کانکرر نہیں، افتتاح کرنے والے، شروع کرنے والے، اور وہ سوشولوجی، یہ جو عمرانیات ہمارا ایک مضمون ہے بہت اہم، تو عمرانیات اسلامی کے وہ سب سے اولین مفکر، انہوں نے اس کی اہمیت کو واضح کیا ہے کہ جہاں یہ نظام غلط ہو جاتا ہے وہاں ایک طبقہ دب جاتا ہے، ایک طبقہ ابھر آتا ہے، سیاسی طور پر توازن بگڑ جائے گا تو نتیجہ کیا نکلے گا کہ عوام محکوم ہو جائیں گے، ایک طبقہ حاکم کی شکل اختیار کر لے گا، وہ جاگیرداروں کا طبقہ ہو، وہ سرمایہ داروں کا طبقہ ہو، وہ اور کوئی اگر بنیادی نظام کی کوئی جڑ جو ہے کسی اور شے پر قائم ہے تو اس سے متعلق طبقہ ہو، وہ طبقہ ہو جائے گا حاکم اور یہ ہو جائیں گے محکوم۔ علامہ اقبال نے فرمایا تمیز بندہ و آقا فساد آدمیت ہے، یہ گویا کہ اسلام کے اس بنیادی تصور کی نفی ہو گئی کہ حاکم حقیقی صرف اللہ ہے، باقی تمام انسان محکوم ہیں، بندے ہیں، آپس میں برابر ہیں اور بھائی بھائی ہیں، کونوا عباد اللہ اخوانا، یہ سیاسی توازن کا بگڑ جانا ہے۔ اسی طریقے سے سماجی توازن بگڑتا ہے تو عورت اور مرد کے درمیان جو توازن اللہ نے دیا ہے اور اس کے اندر جب کوئی نقص واقع ہوتا ہے تو یا تو عورت جو ہے وہ جوتی کی نوک بن جائے گی، اس کی کوئی حیثیت نہیں، وہ بکری کی طرح اور بھیڑ کی طرح ملکیت بن جاتی ہے مرد کی، اور یا پھر عورت جو ہے وہ بالکل کامل مساوات کا دعویٰ لے کر کھڑی ہوتی ہے اور شانہ بشانہ اور کامل مساوات مرد و زن، جس کا نتیجہ پھر نکلتا ہے ایسی ایسی تباہیاں کہ جیسے مصر میں قدیم زمانے میں ملکہ کلوپیٹرا کے ذریعے سے آئی، تباہیاں آتی ہیں، وہ فوراً نظر نہیں آیا کرتی، وہ فساد رونما ہوتا ہے، اس میں وقت لگتا ہے اس کے نتائج کے ظہور میں، لیکن بہرحال یہی ہوگا، امبیلنس پیدا ہو جائے گا۔ اور سب سے اہم معاملہ ہے معاشی عدل، معاشی قسط، معاشی نظام عدل، اس لیے کہ جب اس کے اندر عدم توازن پیدا ہوتا ہے تو ایک طبقہ محروم ہونا شروع ہو جاتا ہے، ایک طبقے کے اندر احتیاج پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے، دوسرے طبقے کے پاس ارتکاز شروع ہو جاتا ہے، دولت جمع ہونی شروع ہو جاتی ہے، ہوتے ہوتے ایک ہیوز میں اور ایک ہیو ناٹس میں دو طبقات کے اندر معاشرہ تقسیم ہو جاتا ہے، پھر ان میں آمیزش ہوگی، ان میں تصادم ہوگا، وہ تو دوسری بات ہے، لیکن دینی اعتبار سے جو سب سے بڑی خرابی جس کی نشاندہی شاہ ولی اللہ دہلوی نے کی ہے رحمہ اللہ،
وہ یہ ہے کہ ایک طبقہ بلکہ کثیر تعداد آبادی کی بالکل ڈھور ڈنگر بن کر رہ جاتی ہے، جیسے کہ کولو کا بیل ہے، اس کا کام بس چکر لگانا ہے، وہ کولو چلاتا رہے گا، اسے جو بھی اس کا مالک ہے کوئی چارہ ڈال دے گا، باقی کوئی فہم، کوئی شعور، کوئی سوچ، کوئی اعلیٰ نظریات، کوئی اللہ سے لو لگانا، یہ اس انسان کے لیے ممکن نہیں رہتا کہ جو اس معاشرے کے اندر کولو کے بیل کی طرح جو ہے یا بار برداری کے اونٹ کی طرح پر صرف اپنی بنیادی معاشی ضروریات پوری کرنے کے لیے لگا ہوا، اس کے لیے کوئی اعلیٰ فکر، اعلیٰ سوچ، کوئی اللہ سے لو لگانا، اللہ کا کہیں بیٹھ کر اس کے ساتھ کوئی مناجات، یا راتوں کو کھڑے ہونا اور اللہ کے سامنے رکوع و سجود میں یا قیام میں کچھ وقت بسر کرنا ممکن نہیں رہتا. اسی کے لیے حضور کی حدیث ہے کہ کاد الفقر و یکون کفرا، کہ فقر اور احتیاج تو انسان کو کفر کے قریب پہنچا دیتی ہے. دوسری طرف یہ دو دھاری تلوار ہے، معاشی ناانصافی، معاشی ناہمواری، دوسری طرف یہ ہوگا کہ دولت کے انبار جمع ہو جائیں گے، اور دولت کے انبار جہاں جمع ہوں گے وہاں عیاشیاں، وہاں نام و نمود کے لیے دولت کا خرچ، یہ معاشرے کے اندر ایک دوسرے اعتبار سے فساد پیدا کرے گا. تو گویا کہ یہ معاشی عدم توازن، جب قسط کے تقاضے ختم ہو جاتے ہیں معاشیات کے میدان میں، تو دو طرفہ یہ کاٹ ہوتی ہے معاشرے کی، دو طرفہ فساد اور برائیاں پیدا ہوتی ہیں. لہذا ضرورت اس امر کی ہے کہ اس نظام اجتماعی میں کامل نظام عدل و قسط، لیکن نظام عدل و قسط وہ جو اللہ اور اس کے رسول کا عطا کردہ ہے، جس کے لیے دلیل ہوگی اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی سنت، یا اس اللہ کے رسول کی سنت میں اضافہ کیا جائے گا سنت خلفاء راشدین، سنت صحابہ. اس کے لیے بھی حضور کے اپنے فرمان ہیں، ما انا علیہ واصحابی اور علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین. یہ تو ہیں ہماری دلیل، بنیادیں، دو آنکھیں جن سے ہمیں دیکھنا ہے، اور نمبر دو اس کا کامل نمونہ وہ ہے جو دور نبوی اور دور خلافت راشدہ میں نظر آتا ہے. ہمیں اس کے لیے کوشش کرنی ہے. تنظیم اسلامی کے قیام کا اصل مقصد یہ ہے، ورنہ اصلاحی میدان میں کام کرنے والے، تعلیمی میدان میں، علمی میدان میں، اصلاح الرسوم کے میدان میں کام کرنے والے اور ادارے اور بزرگ اور حضرات موجود ہیں اور موجود رہے ہیں، لیکن یہ میدان ہے کہ جو خالی ہے بالکل، اس کو پورا کرنے، اس کو پر کرنے کے لیے کسی درجے میں ہماری ایک کوشش اور سعی ہے. جو بھی ایک آدھا منٹ رہ گیا ہے اس میں میں یہ پھر دوبارہ پڑھ کر آپ کو سنا رہا ہوں، تنظیم اسلامی نہ کوئی سیاسی جماعت ہے نہ مذہبی فرقہ، بلکہ ایک اسلامی انقلابی جماعت ہے جو اولاً پاکستان اور بالآخر پورے کرۂ ارضی پر دین حق یعنی اسلام کے کامل نظام عدل و قسط کو غالب و قائم کرنا چاہتی ہے، جس سے سماجی، معاشی اور سیاسی سطح پر تبدیلیاں رونما ہوں گی. وہ تبدیلیاں کیا ہیں؟ سماجی سطح پر کیا ہیں، معاشی سطح پر کیا ہیں، سیاسی سطح پر کیا ہیں، ان پر انشاءاللہ آئندہ تین روز میں گفتگو ہوگی. چھ نکات ہیں جن کے حوالے سے، انہی کے حوالے سے میں ان کی تھوڑی مختصر وضاحت کروں گا. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنا تن من دھن اس اسلامی انقلاب کے لیے وقف کر سکیں. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق دے، اللہ تعالی اس کے لیے ارادہ کرنے کی ہمت ہمارے اندر پیدا فرما دے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. نہیں.